सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं तब्दीली और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। नवाज शरीफ साहब ने सुप्रीम कोर्ट में तिब्बी बुनियादों पर जमानत की दरख्वास्त दायर कर रखी है, जिसकी आज समाअत हुई और समाअत एक हफ्ते के लिए अब मुलतवी हुई है। नैब को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। आज की समाअत का जो अहवाल रहा है वो जरा आपके सामने रखते हैं। मुकालमा क्या हुआ? चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा, बाकी जजेस और ख्वाजा हारिस जो कि नवाज शरीफ साहब के वकील थे, उनके दरमियान नवाज शरीफ साहब की ज़मानत की दरख्वास्त पर नैब को नोटिस जारी कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब ने पूछा कि क्या ऐसी मिसाल मौजूद है कि मुल्जिम अदालती दायरा इख्तियार और कानूनी हुदूद से बाहर चला जाए। ये इस्तफसार किया ख्वाजा हारिस से। चीफ हारिस ने दरख्वास्त ज़मानत पर दलाइल में कहा कि 15 जनवरी को जेल में उनके मौक्किल की तबीयत खराब हुई। पीआईसी के प्रोफेसर्स, अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर्स और मेडिकल बोर्ड ने अलग अलग रिपोर्ट्स में बीमारियों की तस्दीक की। चीफ जस्टिस ने पूछा, क्या आप नवाज शरीफ की 15 जनवरी से पहले की रिपोर्ट्स दिखा सकते हैं? नई और पुरानी रिपोर्ट्स का जायजा लेकर देखना चाहते हैं क्या नवाज शरीफ को ब्लड प्रेशर, गुर्दे में पथरी, हेपेटाइटिस, शुगर और दिल की बीमारी पहले भी थी, और क्या जेल में उनकी हालत बिगड़ तो नहीं रही? ख्वाजा हारिस ने कहा, तमाम मेडिकल रिपोर्ट्स में नवाज शरीफ को अस्पताल मुंतकिल करने की सिफारिश की गई। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, रिपोर्ट्स में नवाज शरीफ के दिल की कोई शरियान बंद होने का जिक्र नहीं। सीने में दर्द की शिकायत दवा से दूर की जा सकती है। सब जानते हैं कि नवाज शरीफ का बैरून मुल्क इलाज होता रहा। इस सूरत हाल के साथ उन्होंने इलेक्शन मुहिम चलाई और मुकदमात का सामना किया। यह कहना था चीफ जस्टिस का। चीफ जस्टिस आसिफ खोसा साहब ने ख्वाजा हारिस से कहा, देखना चाहते हैं क्या उस वक्त भी उनकी तिब्बी हालत ऐसी ही थी, यानी जब वो इलेक्शन मुहिम चला रहे थे। ख्वाजा हारिस ने कहा, नवाज शरीफ का बैरून मुल्क इलाज हुआ और हमें उसी पर एतमाद है। उस पर चीफ जस्टिस का कहना था कि नवाज शरीफ का नाम ईसीएल पर है तो हमारी इजाजत के बावजूद वो बाहर नहीं जा सकते। अदालत ने नैब को नोटिस जारी करते हुए समाअत 26 मार्च तक मुलतवी कर दी। वाज़ेह है कि 8 सितंबर 2017 को नवाज शरीफ और उनके बच्चों के खिलाफ अल-अज़ीज़िया, फ्लैगशिप, एवनफील्ड रेफरेंसेस दायर हुए। 19 अक्टूबर 2017 को अल-अज़ीज़िया और 20 अक्टूबर को फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ पर फर्द जुर्म आयद हुई। एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ को 10, मरियम नवाज को 7, मोहम्मद सफदर को 1 साल कैद की सजा हुई थी। सितंबर 2018 को एवनफील्ड रेफरेंस में तीनों की सजाओं को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया था। 24 दिसंबर 2018 को अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ को 7 साल कैद की सजा हुई और अदालत ने फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज शरीफ साहब को बरी कर दिया था। मेरे साथ मौजूद हैं लाहौर स्टूडियो में ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब, सियासी और दिफाई तर्जमानिगार हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ रखते हैं माहिर आईन कानून अबूज़र सलमान खान न्याजी साहब, थैंक यू सो मच। और फिरदौस शमीम नकवी साहब अपोजिशन लीडर हैं सिंध असम्बली में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर ऑनरेबल मेंबर। नकवी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। आपसे आगाज़ करता हूँ अबूज़र साहब। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जिन आर्ग्यूमेंट्स के ऊपर नैब की दरख्वास्त मुस्तरद की थी नवाज शरीफ साहब की, उन आर्ग्यूमेंट्स में सुप्रीम कोर्ट के केसों का हवाला दिया गया था। साइटेशन कोर्ट की गई थी कि इन केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने इन बुनियादों पर पहले मुल्ज़मान की दरख्वास्तें मुस्तरद की। अब केस वापस उसी सुप्रीम कोर्ट के पास जा चुका है, होगा कैसे? देखिए, इसमें थोड़ा सा जो बेल ऑन मेडिकल ग्राउंड्स होती है उसको, उसके कॉन्सेप्ट को, उसकी जूरिस्प्रूडेंस को समझने की ज़रूरत है। पहली चीज़ तो मैं क्लियर कर दूं, बेल जो मेडिकल ग्राउंड्स पे मिलती है उसका मकसद ये नहीं होता कि किसी को आज़ाद कर देना। उसका मकसद ये होता है कि इस बंदे को बेहतरीन इलाज प्रोवाइड किया जाए। और सबसे अच्छी जूरिस्प्रूडेंस सेटल की है सुप्रीम कोर्ट ने, वो बड़ा एक फेमस केस है शर्जील मेमन केस। उसमें 3 चीज़ें थी, इसका हवाला भी दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट, बिल्कुल दिया। उसमें 3 चीज़ें देखने वाली हैं। उसमें यह है कि जेल प्रेमिसेस के अंदर जो है इलाज मुमकिन नहीं है एक्यूज्ड का या कॉन्विक्ट का, पहली चीज़। दूसरी चीज़ इसमें ये देखने वाली है कि जो स्पेशलाइज्ड ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। और तीसरी जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, जो मैं इसको कहता हूँ कि मोस्ट प्रोफाउंड जो रीज़न होता है कि कॉन्टीन्यूड इनकारसरेशन के जेल के अंदर मुस्तकिल रहना, जान का ख़तरा लाहक हो सकता है उससे। अब
رول 143 ہے پاکستان پریزن رولز 1978 کا، اس میں بھی یہی کنڈیشنز پرووائڈڈ ہیں. اگر یہ کنڈیشنز ایگزسٹ کریں گی تو آپ بیل پہ اس بندے کو بیل مل جاتی ہے ایز اے میٹر آف رائٹ. لیکن اس میں دیکھنے والی یہ بات ہے ڈاکٹرز کی جتنی بھی رپورٹس آئی ہیں وہ سب سے زیادہ ان کا بائننگ افیکٹ تو کورٹ پہ نہیں ہوتا، لیکن دے ہیو اے پرسویسو ویلیو کہ وہ کورٹس کو کنسیڈر بڑا سیریسلی دیکھتے ہیں. لیکن ڈاکٹرز نے یہ بھی کہہ دیا جی کڈنی کا پرابلم بھی ہے، ہائپرٹن کا بھی ہے، کارڈک پرابلم بھی ہے، اس کے علاوہ بھی ایک پرابلم بتایا ہے. لیکن کسی ڈاکٹر نے، لیکن کیا وہ تھریٹ ٹو لائف ہے؟ میں وہی کہہ رہا ہوں، دیکھیں کسی ڈاکٹر نے یہ نہیں کہا، کنکلوسیو اوپینین نہیں آیا. 4 بورڈ بیٹھے ہیں لیکن کسی نے یہ نہیں کہا کہ جو کنٹینیوڈ انکارسریشن ہے، جیل کے اندر مستقل رہنا ہے، اٹس ڈینجرس اور فیٹل ٹو ہیلتھ آف میاں نواز شریف. اور ساتھ سب سے امپورٹنٹ چیز میں آپ کو بتاؤں گا، یہ کافی لوگوں کو سمجھ نہیں آئی، ایک رول 197 ہے پاکستان پریزن رولز 1978 کا، اس کے اندر گنجائش موجود ہے کہ سپرنٹینڈنٹ جیل کے پاس پاور ہوتی ہے، اس کو لگے کسی ایکیوز یا کانوکٹ کی طبیعت خراب ہے اور اس کو فوری طور پر ہاسپٹل لے کے جانے کی ضرورت ہے تو اس کو ریلیز کر سکتا ہے اور ہاسپٹل لے کے جا سکتا ہے. جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے ججمنٹ لکھی، انہوں نے اس میں یہی کہا کہ میاں صاحب نے جب ان کی طبیعت خراب ہوئی ان کو ہاسپٹل لے جایا جب ضرورت پیش آئی لے جایا جاتا ہے. یہ رول 197 کے تحت ہی گئے ہیں وہ. اس وجہ سے میاں صاحب کو تو بیل کی ضرورت نہیں ہے، وہ جب جا سکتے. تو یہی وجہ ہے کہ سپریم کورٹ میں کیس لگنے سے پہلے میاں صاحب نے کہا کہ میں جو مرضی ہو جائے میں نے ہاسپٹل نہیں جانا. تو یہ خواجہ حارث صاحب کا ایک لیگل اسٹریٹجی تھی جو کافی لوگوں کو سمجھ نہیں آئی، لیکن ایز اے لائر ہم لوگوں کو سمجھ آ جاتی کیا ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ ایک آرگومنٹ بنانا تھا. حاصل کیا کرنا چاہ رہے ہیں خواجہ حارث اس سے؟ دیکھیں خواجہ حارث کو تو ہم کچھ کہہ نہیں سکتے، ان کو تو ایز اے پروفیشنل ہائر کیا ایز اے لائر، وہ اپنا کام کر رہے ہیں اور بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، بڑا اچھا کیس میاں صاحب کا فائٹ کر رہے ہیں. لیکن خواجہ حارث صاحب کے کنٹرول میں ڈاکٹرز کی جو میڈیکل بورڈ کی رپورٹ ہے وہ نہیں ہے، کیونکہ اگر اس میں میرا اپنا ماننا یہ ہے، میری جتنی اسٹڈی ہے جورسپروڈنس کی اور قانون کی، جب تک ڈاکٹرز کنکلوسیولی یہ نہ کہہ دیں کہ آپ اس بندے کی جو انکارسریشن ہے وہ جیل میں اس کے جان کا خطرہ ہو سکتا ہے، تب تک کورٹ اس چیز کو سیریسلی کنسیڈر نہیں کرتی. اگر یہ ڈاکٹرز کہہ دیں کہ جی میاں صاحب جیل میں رہیں گے تو ان کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. اگر ڈاکٹرز یہ کہہ بھی دیں کہ قیدی کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے تو زیادہ سے زیادہ یہی ریلیف مل سکتا ہے کہ اس قیدی کو آپ مستقل طور پہ ہاسپٹل میں شفٹ کر دیں. اس کو مستقل بیل تو نہیں دی جا سکتی؟ نہیں، میڈیکل گراؤنڈز پہ بیل بھی مل جاتی ہے اگر ڈاکٹر کا کنکلوسیو اوپینین آ جائے کہ اس بندے کو کیا کہتے ہیں، اس بندے کی جان کو خطرہ لگا کے اگر وہ جیل کے اندر رہے گا. لیکن اگر جیل کے اندر رہے گا تو یا میڈیکل گراؤنڈز پہ بیل ہو سکتی ہے، لیکن کورٹ کے پاس یہ پاور بھی ہے کہ اس کو جتنا عرصے تک اس کی طبیعت خراب ہے اس کو ہاسپٹل کو سب جیل کنسیڈر کروا کے وہاں ٹرانسفر کر دیا جائے. یہ پاور بھی ہے. اب دیکھیں سپریم کورٹ ہے، ان کے پاس پاور ہے، دے کین پاس اینی آرڈر آرٹیکل 187 ان آرڈر ٹو ڈو کمپلیٹ جسٹس. تو کورٹ کے پاس دیکھیں کیس جاتا ہے، کورٹ کس طرح ڈیسائیڈ کرتا ہے. اب ڈیپینڈ کرتا ہے نیب آ کے اس میں گورنمنٹ کے کنٹرول میں تو نیب نہیں ہے، نیب آ کے اس میں کیا اپنا اوپینین دیتی ہے، کیونکہ نیب کے بھی لائرز ماشاء اللہ پڑھے لکھے ہیں. دیکھیں کس طرح کیس آرگیو کرتے ہیں. دیکھیں پہلے تو انہوں نے کیس خیر جیتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے. حمزہ شہباز شریف صاحب نے اس پہ آج کرٹیسزم کیا ہے، وہی جو مسلم لیگ نون جس طریقے سے کرٹیسائز کر رہی ہے. ذرا کیا انہوں نے فرمایا سنائیے گا. ایک مرتبہ ان کو سیریسنس اتنی ہوئی کہ وینٹیلیٹر پر، اور اس کے بعد 7 سٹنٹس پڑے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ رپورٹس کہہ رہی ہیں. کڈنی کی ان کو 3rd سٹیج پہ کڈنی کی بھی اپنا پرابلم ہے، وہ شوگر پیشنٹ ہیں، بلڈ پریشر ہے. اور آئے دن یہ نومولود جو سیاستدان ہیں وہ نواز شریف کی صحت پر سیاست چمکا رہے ہیں. رائٹ جی. فردوس نقوی صاحب، یہ اب تنقید انہوں نے حکومت پہ، یعنی آپ سب لوگوں کو انہوں نے کہا کہ جی آپ نومولود سیاستدان ہیں، آپ لوگوں کو نومولود اقتدار ملا ہے اور آپ سیاست کر رہے ہیں میاں صاحب کی بیماری. جی میں کہوں گا حمزہ شہباز صاحب اور نواز شریف کا خاندان جو ہے وہ ظالم لوگوں پہ مشتمل ہے. باپ کو اتنی ساری بیماریاں ہیں، 7 اسٹنٹ لگے ہوئے ہیں، بلڈ پریشر ہے، گردوں میں پتھری ہے، تب بھی وہ کہتے ہیں نہیں ابا 3ری دفعہ بھی وزیر اعظم تانوی بننا ہے اور کام بھی کرنا ہے آپ نے 16-17 گھنٹے. تو بھائی آپ ان کی ریٹائرمنٹ کے جتنے بیمار آدمی کو آپ نے کیوں دھکیلا تھا کام میں؟ نہیں دھکیلتے تو شاید پھنستے بھی نہیں. تو اتنے ظالم خاندان والے ہوں، اب ان کو رونا پڑ رہا ہے. ذرا وہ صحیح کر لیں. شہباز شریف صاحب کے بھی حالات کچھ اچھے نہیں تھے، ہم نے سنا ہے ان کی بھی طبیعت خراب ہے، کینسر ہوا ہے، ان کو بھی ہٹائیں لیڈر آف اپوزیشن. کل وہ بھی چلے جائیں گے تو ان کے لیے بھی یہی رونا رو رہے ہوں گے کہ جی ان کی طبیعت بڑی خراب ہے. مسئلہ جو ہے وہ تھوڑا زیادہ خطرناک ہے.
میاں صاحب کا علاج سوائے انگلینڈ کے کہیں اور ہو نہیں سکتا، اس سے کہ ان کو کوئی اور جگہ راس نہیں آتی، اس سے کہ انہوں نے کبھی آج تک کرایا ہی نہیں علاج۔ اب اگر مین بورن ود اے سلور اسپون ان ہز ماؤتھ اس کو آپ جیل میں رکھ دیں گے تو اس کا حال وہی ہونا ہے جو میاں صاحب کا ہونا ہے۔ اب جیل کے قوانین کو تبدیل کر دینا چاہیے حکومت پاکستان کو۔ جس قیدی کو نزلہ زکام بھی ہو اور وہ کہے کہ میرا علاج لندن میں ہونا چاہیے تو ہمیں کروانا چاہیے، خاص طور پہ وہ اگر اپنے پیسوں سے خود جا رہا ہو تو اس کو بھیج دینا چاہیے نزلہ زکام کے لیے، اس کا پاکستان میں تو علاج ہو ہی نہیں سکتا۔ اب جتنی بیماریاں ہیں میاں نواز شریف صاحب کو وہ ساری بڑی اچھوت قسم کی بیماریاں ہیں جن کا پاکستان میں کوئی علاج نہیں ہے، تو ایسی چیزوں کا ہم کیا علاج کریں؟ صحیح ہے جی بیٹے صاحب، لا علاج ہیں کہ میاں صاحب کو یہ ساری بیماریاں جن کا جو ہے وہ ذکر کیا گیا ہے اس فیصلے کے اندر، اور چیف جسٹس صاحب نے جس کا انہوں نے حوالہ بھی دیا کہ ان کو یہ پرابلم ہیں جو شکایات آ سکتی ہیں، بلڈ پریشر ہے، گردے میں پتھری ہے، ہیپاٹائٹس ہے، شوگر ہے، دل کی بیماریاں ہیں، کیا یہ سب لا علاج ہے پاکستان میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہیں، ناٹ ایٹ آل، بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ پچھلے جب سے یہ جیل میں ہیں تو جتنا ریاست اور جتنی گورنمنٹ کر سکتے تھے فیسیلیٹیٹ کر سکتے تھے، کیا کچھ نہیں انہوں نے ان کے لیے کیا۔ وہاں پہ کارڈیاک یونٹ بھی 24 آورز ہے، اتنے ڈاکٹرز 2 شفٹوں میں وہاں پہ اسٹینڈ بائی ہیں، وہ ایکسرسائز سائیکل، اس کے بعد ہر ہاسپٹل جہاں وہ جانا فل سکیل میڈیکل یونٹ انسٹال کیا گیا۔ ایگزیکٹلی، دا پرابلم از دس کہ انہوں نے خود کہا ہے ہی از ریفیوزنگ میڈیکل ٹریٹمنٹ ان دی ہوپ کہ شاید اگر میرا یہ داؤ لگ جائے، بیل والا داؤ ہے ان کی طرف سے، یہ اسٹریٹجی ہے کہ بیل مل جائے۔ انہوں نے آلریڈی ڈاکٹر شہباز گل صاحب کو کہا ہوا بڑا کلیئرلی جب ان کو ملنے گیا جیل میں کہ میں کسی ہاسپٹل میں یہاں ٹریٹمنٹ نہیں کراؤں گا، کسی ڈاکٹر سے، وہ ڈاکٹرز کو ہاتھ بھی نہیں اپنے آپ کو لگانے، چیک بھی نہیں کروانے دیتے آپ، ہارلے کلینک لنڈن۔ تو میرا خیال ہے، میں تو اس کو بڑا کلیئرلی دیکھتا ہوں، اس وقت انہوں نے جو ایک انوائرمنٹ کریٹ کیا ہے وہ ایک انوائرمنٹ ہے اور بڑا شدید قسم کا، دیکھیں یو آپ کریڈٹ ان کو دیں، وہ انہوں نے ہائپ کریٹ کیا ہوا ہے، وہ بلیک میل کرنا ریاست کو، بلیک میل کرنا ریاست کے اداروں کو، آرم ٹوسٹنگ ہو رہی ہے سر، نہیں اسکیئر کرنا، ڈرانا، جس میں انڈائریکٹلی عدلیہ کو بھی کہ جناب اگر ہمیں بیل نہ ملی اور یہاں پہ اگر مجھے کچھ ہو گیا تو یہ سب ذمہ داری آپ پہ آئے گی۔ لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ میں جو ایکسپیکٹ کر رہا ہوں، سپریم کورٹ از گوئنگ ٹو گو تھرو آل اینگلز آف دا کیس۔ دیکھیں نا، اب جو آپ بتا رہے ہیں وہ یہ پوچھ رہے ہیں، جی بتایا نا 6 مہینے پہلے ذرا ٹیسٹ لے کے آئیں تاکہ ہمیں پتہ لگے کہ ان کی ڈیٹیریشن ہوئی ہے۔ اگر پہلے بھی یہ صورتحال تھی تو اس وقت تو وہ جلسہ جلوس کرتے تھے عدلیہ اور فوج کے خلاف اور ریاست کے خلاف، تو وہ نعرے بازی ہوتی تھی اور کیا کچھ نہیں ہوتا تھا، ٹھیک ہے نا جی۔ تو ابھی ایک دم کیا ہو گیا؟ شہباز شریف صاحب کو دیکھ لیں بھائی، میں کہتا ہوں امیزڈ، شہباز شریف صاحب واقعی میں بھی کئی دفعہ پریشان ہوتا تھا، اسمبلی میں جب آتے تھے اور اسمبلی میں جاتے تھے، بلیو می وہ ماشاءاللہ بڑی مجھے خوشی ہوتی تھی ان کو دیکھ کے کہ وہ تو اسپرنٹ لگا رہے ہیں 100 میٹرز والی، لیکن ساتھ ہی خبر آتی تھی کہ جناب وہ ہاسپٹل ایڈمٹ ہو گئے۔ لیکن جب سے بیل ہوئی ہے شہباز شریف صاحب، اینڈ آئی ایم ویری ہیپی، شہباز شریف صاحب بیک ٹو نارمل، کوئی بیک پین نہیں، کوئی کچھ نہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ مائی پوائنٹ از دیر کہ یہ سارا معاملہ چل رہا ہے کہ کسی طرح ایک دفعہ ہم پاکستان سے باہر چلے جائیں۔ اور سنا ہے کہ میں ابھی آپ کنفرم تو نہیں کر سکتا ہوں کہ آج غالباً ایک آنریبل جج صاحب نے ایسا کوئی ریمارک بھی دیا ہے کہ جو باہر جاتے پھر واپس نہیں آتے۔ یس دس از ٹرو، جنرل مشرف وہ بھی بیماری کے گئے، لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں ہی از ویری ویری سک، وہ تو نظر آ رہا ہے کہ بڑا کوئی خوفناک اللہ معاف کرے بیماری ہے۔ اور دوسرا اسحاق ڈار صاحب وہ گئے، سپریم کورٹ نے شوکت عزیز صاحب بھی واپس نہیں آ رہے، ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا ریاست نے، لیکن وہ واپس نہیں آ رہے۔ تو میرا مطلب میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ جو ہے نا وہ اس پہ they will see all angles of the case۔ لیکن اب یہاں نیب کے لائر کی کمپٹنس کی بات ہوئی تھی، with all respect to my friend جو ہمارے محترم لائر یہاں بیٹھے ہیں، I am going to watch the response اور جو جواب نیب دائر کرتا ہے، جو نیب کے پروسیکیوٹر وہاں پہ جا کے کہتے ہیں، کیونکہ مجھے لگ رہا ہے لیکن بریگیڈیئر صاحب دیکھیں اسی نیب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کنٹیسٹ کیا میاں صاحب کی اپیل، اب نیب کیسے ٹویٹ اٹس ورڈز بیک؟ دیکھیں جی، میں آپ سے بات بتاؤں، دیکھیں یہاں ایوری تھنگ از پاسبل ان دس کنٹری۔ اگر نیب والے وہاں پہ جا کے پروسیکیوٹر ڈھیلی ڈھالی بات کرتے ہیں، جس طرح پہلے ان پہ تو بڑا پریشر آیا تھا، پوری قوم کھڑی ہوئی تھی کہ یار یہ کس قسم کا یہ پروسیکیوشن کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔
अगर उन्होंने इसी किस्म का है मे बी नॉट सर, देख लें सर आप जो बेहतर समझते हैं, हाँ सर ये वो, अगर इस किस्म का उनका रिस्पॉन्स हो, इसका मतलब ये है कि अंदर के कुछ लोग मिले हुए और वो जनाब नहीं सुप्रीम कोर्ट ने नहीं सुप्रीम कोर्ट नहीं, सुप्रीम कोर्ट तो समझ आएगी, मतलब नैब या हुकूमत की तरफ से सुप्रीम कोर्ट समझ जाएगी। मैं आपको बता रहा हूं ये एक बड़ा जबरदस्त तारीखी फैसला आएगा। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट के पास 2-3 क्विक ऑप्शन मेरे ख्याल में, एक तो ये आउटराइटली दे रिजेक्ट कि गेट लॉस्ट, जनाब हम आइन और कानून के मुताबिक चलेंगे, सॉरी बेस्ट ट्रीटमेंट पाकिस्तान, टेक इट और लीव इट। नंबर 1, वी विल नॉट बी ब्लैकमेल, वी विल नॉट बी स्केर्ड, आप हमें डरा नहीं सकते। नंबर 2, हो सकता वो कहे नवाज शरीफ साहब गवर्नमेंट आपको फैसिलिटेट करेगी, आपके पास पैसे की कमी नहीं, फ्लाई इन द हाई स्ट्रीट डॉक्टर्स टू पाकिस्तान, ठीक है ना जी, और वो आके आपको चेक करें। गवर्नमेंट उनको वीजा देती है, उनको बुलाया जाए, बिल्कुल मशीनरी हमारे पास मौजूद है। और तीसरी चीज, ऑपरेशन नवाज शरीफ साहब कहते हैं नहीं जी नहीं मैं तो बहुत गरीब आदमी हूँ, व्हाई शुड आई फ्लाई माय डॉक्टर, मैं उधर जाऊंगा, तो द कोर्ट कैन आल्सो ऑर्डर द गवर्नमेंट, रियासत जो है आप फ्लाई करें जितना पैसा लगता है और इनकी यहाँ पे सर्जरी करवा के इनको हालिस्ट्री डॉक्टर इनको एग्जामिन करें, ठीक है जी। ये जरा फवाद चौधरी साहब ने कुछ फरमाया है, मैं चाहूंगा जरा ये भी सुनवाया जाए। यानी जो हुकूमत का मौकिफ है, ये मौकिफ जारी बात है अदालत के सामने रखा जाएगा या रखा गया होगा, तो इस मौकिफ के बाद अदालत क्या फैसला कर सकती है, ये जरा सुनवाए फवाद साहब। पाकिस्तान में इलाज नहीं कराना चाहते, लेकिन उनकी जो कॉम्प्लिकेशन है वो लंदन के इलाज में हुई। सो पाकिस्तान के डॉक्टरों के ऊपर, हॉस्पिटल्स के ऊपर, उस निज़ाम के ऊपर जिस पे वो 30 साल हुक्मरानी करते रहे, उनको एतमाद नहीं है। लेकिन बहरहाल उन्होंने कहा कि मैं एंजियोग्राफी नहीं कराना चाहता। जिना हॉस्पिटल के अंदर जो दोबारा जो कंस्ट्रक्शन हुई है वो शहबाज शरीफ साहब की और नवाज शरीफ साहब की हुई है। उनको कोई जगह पसंद नहीं आई। उन्होंने किसी कमरे में कहा कि जी यहाँ पे स्मेल आ रही है, किसी कमरे में कहा कि यहाँ का बेड ठीक नहीं है। सो उन्होंने अपनी मर्जी से, जो जिना हॉस्पिटल के कंसल्टेंट का ऑफिस था, उन्होंने कहा कि वो वहाँ पे रहेंगे। पंजाब गवर्नमेंट ने ये किया है, इस हद तक गए हैं कि इन्होंने एक मिनी कार्डियक यूनिट हॉस्पिटल के बाहर बना दिया है। उसमें 3 डॉक्टर्स 24 घंटे 7 दिन वहाँ पे होते हैं। जब से ये यूनिट बना है, एक दफ़ा भी नवाज शरीफ साहब ने इजाज़त नहीं दी डॉक्टर को कि वो उन्हें एग्जामिन करें। उनकी पार्टी का एक सेगमेंट नवाज शरीफ साहब की सेहत के ऊपर सियासत करना चाह रहा है, तो वो तो फिर एक पॉलिटिकल प्रॉब्लम जी। अबू जो सलमान खान याजी साहब, ये मौक़िफ़ भी जारी बात है सुप्रीम कोर्ट के सामने रखा जाएगा। अगर तो हुकूमत इलाज मुहैया ना करे कैदी को, तो उस सूरत में तो बड़ा वाज़ेह तौर पे जवाज़ ये दलील मौजूद है कि कैदी को बाहर निकलना चाहिए, ज़मानत मिलनी चाहिए ताकि वो अपना इलाज करे। लेकिन जब हुकूमत का एक रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर ये कह रहा है कि हमने जो है वो बियॉन्ड आर कैपेसिटी हमने जाके इनको फैसिलिटेट किया है, तो इसके बावजूद भी क्या कोई दलील बाकी रह जाती है ज़मानत की? देखें, दलील की ज़मानत की बात नहीं है। इलाज जो है मियाँ साहब को काफ़ी अच्छा इलाज मिला है। ये आप देखें पाकिस्तान के कितने कॉन्विक्ट्स, नॉट एक्यूज्ड, कॉन्विक्ट्स को इस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं कि इतनी अच्छी मेडिकल फैसिलिटीज़ मिलने, टॉप मेडिकल डॉक्टर्स का बोर्ड बैठे, वो आपकी सारी सिचुएशन को एनालाइज करे। अगर अभी भी मियाँ साहब को कोई प्रॉब्लम है, जस्ट फॉर द सेक ऑफ हिज इट्स सेटिस्फैक्शन कि उनका जो बयानिया बन रहा है, अगर उसको भी काउंटर करना है, तो मेरे ख्याल से गवर्नमेंट एक दफ़ा फिर ऑफर कर दे कि चले हम आपकी मर्जी का हाई पावर्ड मेडिकल बोर्ड बना देते हैं। अगर वो कह देता है कि मियाँ साहब की इनकार्सरेशन इज़ फेटल टू हिज हेल्थ, तो आप मियाँ साहब को डॉक्टर ओपिनियन दे दो, तो फिर कोर्ट कंसिडर कर लेगा इस चीज़ को। लेकिन अब मियाँ साहब ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में होना चाहिए ना, बाहर जाने की कैसे? पाकिस्तान का इलाज और इसको फॉरेन जो इलाज है इसको डिफरेंशिएट करने की ज़रूरत है। ये इस तरह ज़रूरत है कि देखिए, अगर पाकिस्तान में वो इलाज अवेलेबल नहीं है तो उस सूरत में फिर मेरे ख्याल से मियाँ साहब को जितनी बीमारियां बताई गई हैं, इनका बहुत बेहतर इलाज अवेलेबल है। आगा खान हमारे पास है, हमारे पास सर्विसेज इंस्टीट्यूट है, बेस्ट डॉक्टर्स, AFIC, CMH, बेस्ट डॉक्टर्स पाकिस्तान के, पूरी दुनिया में नाम है हमारे डॉक्टर्स का, फैसिलिटी सारी अवेलेबल है। मियाँ साहब डिसाइड करो ना इलाज कराना है कि सियासत करनी है। लेकिन जब असल बात यह है जो ख्वाजा आरिफ साहब ने आज कही कि नवाज शरीफ का बैरून मुल्क इलाज हुआ और हमें उसी पर एतमाद है, तो असल बात तो ये है, मसला तो ये है ही नहीं कि पाकिस्तान में इलाज है या नहीं, मसला तो ये है कि जाना है बाहर। एक ब्रेक पे जाते हैं, ब्रेक से वापसी पे पीपल्स पार्टी की मुश्किलात पे ज़रा बात करते हैं अपोजिशन लीडर्स से असेंबली।
بریک کے بعد خوش آمدید. جعلی اکاؤنٹس کیس اور سندھ میگا منی لانڈرنگ اسکینڈل کے حوالے سے کیس کو منتقل کرنے کے احکامات دیے سپریم کورٹ کے حکم پر, اور کیس منتقل ہو گیا بینکنگ کورٹ کراچی سے اسلام آباد نیب عدالت کے پاس. لیکن پیپلز پارٹی کی قیادت نے سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی کہ اس کیس کو منتقل نہ کیا جائے اور اس کیس کو کراچی میں رکھا جائے. آج اس کی سماعت ہوئی اور 10 دن کے بعد اس پر دوبارہ سماعت ہوگی. جعلی اکاؤنٹس کیس میں آصف علی زرداری صاحب اور بلاول صاحب کے لیے جو سوال نامہ تیار کیا گیا ہے کل پیش ہوں گے. 20 مارچ کو دونوں کو بلا رکھا ہے, باپ بیٹے کو. تو اس سوال نامہ میں کیا پوچھا جا سکتا ہے وہ کچھ تفصیلات میں چاہوں گا آپ کے سامنے رکھی جائیں. آصف علی زرداری صاحب اور بلاول صاحب سے 100 کے قریب سوالات ہیں جو پوچھے جا سکتے ہیں. نیب کی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم 20 مارچ کو یعنی کل یہ سوال نامہ زرداری صاحب اور بلاول صاحب کے حوالے کرے گی. آصف زرداری صاحب اور بلاول بھٹو سے پاک لین کمپنی کے متعلق بھی سوالات ہوں گے. پاک لین کمپنی میں اربوں روپے کی ٹرانزیکشنز جعلی اکاؤنٹس سے کی گئیں. آصف زرداری نے پاک لین کمپنی 1989 میں مبینہ طور پر فرنٹ مین اقبال میمن کے ذریعے خریدی. 2009 میں آصف زرداری اور بلاول بھٹو اس کمپنی کے شیئر ہولڈرز بن گئے. آصف زرداری اور بلاول بھٹو 25% کے شیئر ہولڈرز بنے. ذرائع کے مطابق آصف زرداری بطور کمپنی ڈائریکٹر اکاؤنٹس استعمال کرنے کا اختیار رکھتے تھے. پاک لین کمپنی کو 2008 کی دستاویز پر آصف زرداری کے بطور ڈائریکٹر دستخط موجود ہیں. پاک لین کمپنی نے قرضوں کی مد میں بینکوں سے اربوں روپے بھی حاصل کیے. تو اس کمپنی سے متعلق اور کچھ اور معاملات سے متعلق کل 100 کے قریب کہا جا رہا ہے سوالات ہوں گے جو کیے جا سکتے ہیں. فردوس شمیم نقوی صاحب, سر یہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے یہ پنڈی کے کہنے پر ہو رہا ہے ہمارے ساتھ, اور یہ سب انتقامی کارروائی ہے, ورنہ کیس تو کراچی میں بھی چلایا جا سکتا ہے. اور پیپلز پارٹی کے بقول پی ٹی آئی اس نیکسس میں شامل ہے جو نیکسس ہمارے خلاف کام کر رہا ہے. دیکھیں, پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ کیس کیوں شفٹ کیا گیا نیب کا اسلام آباد, اس پہ نیب نے خود اپنی جسٹیفیکیشن دی ہے. اور جہاں تک ویسے بات کرتے ہیں وہ اپنی فری ہونے کی اور فیئر پلے ان گورنمنٹ آف سندھ, تو چیف جسٹس صاحب ایک بوتل پکڑتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ ہے, اور لیبارٹری سے وہ نکلتا ہے زیتون کا تیل, ٹھیک ہے, اور شہد. تو یہ تو یا تو ہمارے چیف جسٹس صاحب جو تھے وہ بالکل انہوں نے دنیا دیکھی نہیں تھی کہ نہ ان کو بو آتی ہے, نہ ان کو شہد اور زیتون میں کوئی فرق نظر آتا ہے, اور دوسری چیزوں میں تو پتہ نہیں, قانون اندھا ضرور ہوتا ہے, اتنا اندھا ہوتا ہے وہ ہمیں نہیں پتہ تھا. لیکن جہاں ایسی لیبارٹری میں, اور بعد میں اس لیبارٹری کا جب جا کے لوگ میڈیا جا کے دیکھتا ہے تو وہ کہتے ہیں ان کے پاس کوئی فیسلٹی نہیں ہے اس چیز کو ڈسٹنگش کرنے کے لیے کہ یہ کیا چیز تھی اور کیا نہیں تھی. اچھا, ویسے بھی آپ دیکھیں نا, جو بھی ہم نے دیکھا ہے ماضی کے اندر, جب بھی یہاں سندھ کے اندر کوئی سندھ کا سیاستدان اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی کا سیاستدان پکڑا جاتا ہے تو اس صحبت کے علاوہ کہ وہ دنیا کے لیے جیل میں ہے, باقی وہ جیل میں نہیں ہوتا, وہ جیل سے باہر بھی ہوتا ہے, وہ پارٹیاں بھی اٹینڈ کرتا ہے اپنی پرائیویٹ پارٹیز, اور اس کا جیل کے اندر بھی لوگ آ کے اس سے اسی طرح پارٹنگ ہوتی ہے جیسے ہو رہی ہوتی ہے. یہ کہانیاں کوئی میری بنائی ہوئی نہیں ہے, یہ سب کو پتہ ہے. وہ جو پچھلے 11 سال گزارے نا زرداری صاحب نے, اس کے اندر بھی انہوں نے ایک مہارت حاصل کر لی تھی. ان کا کوئی کیس جو ہے کنکلوژن پہ نہیں آیا, اور نان ٹرائل کی بیسس کے اوپر ان کو بری کر کے نکال دیا گیا. اس سے کہ کیا ہوا, کبھی جج غائب, کبھی پروسیکیوشن کا وکیل غائب, کبھی ان کا اپنا وکیل غائب, کبھی وٹنس غائب. بتا دیجئے ان کے اوپر جتنے کیسز تھے, کس کی کیس کو جو ہے اس کے اندر پوری تکمیل ہوئی کیس کی, اور باقاعدہ ججمنٹ لکھا گیا کہ وی ہیو فاؤنڈ ہم ناٹ گلٹی, دیٹ دا پروفس پرووائڈیڈ آر ناٹ ایڈیکویٹ. بعد میں پلی یہ لی ان کے وکیل صاحب نے کہ جی 11 سال واز دا میکسیمم پنشمنٹ انڈر اینی کیس. ارے اس سے بھی ایک بڑی سزا تھی جو اس قوم کو چاہیے تھی اور انسسٹ کرنی چاہیے تھی کہ ایسے لوگ جو ملک کے اندر چوری کرتے ہیں وہ نااہل ہو جائیں اور آئندہ کبھی وہ الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو نہ بن سکیں. وہ اگر کنوکٹڈ ہو جاتے ان 11 ان کیسوں میں, کسی بھی ایک کیس میں, تو وہ 11 سال کی سزا ڈیڈنٹ میٹر. واٹ میٹر واز دیٹ ہی وڈ نیور بیکم دا پریزیڈنٹ آف پاکستان, ہی کوڈ نیور ہیڈ پاکستان پیپلز پارٹی. وہ کنوکشن نہیں آ سکی. اب کہ انشاءاللہ یہ کنوکشن آئے گی,
اس سے کہ آپ کے انہی نے پیپر ٹریل چھوڑی ہے. جے آئی ٹی پڑھیے, فالودے والے کا کیس پڑھیے, دوسرے پڑھیے, اومنی گروپ کے کیسز پڑھیے, پارک لین کے پڑھیے, تو اتنی پیپر ٹریل انہی نے چھوڑی ہے کہ ان کی ٹریول بلز, ان کے بجلی کے بل, ان کے یوٹیلیٹی بلز جو ہیں بلاول ہاؤس کے, سارے خاندان کے ٹریولنگ اینڈ پراپرٹی ٹیکسز, وہ ساری پیپر ٹریل ہے کہ فیک بینک اکاؤنٹ سے, بینامی اکاؤنٹ سے ان کے پیمنٹ ہوئے. یہ بچیں گے کہاں سے؟ اب کے جو ہے جسے کہتے ہیں نا کہ پھندا ذرا ٹائٹ ہوتا جا رہا ہے, اور وہ کہتے ہیں کیچ دا منکی سلولی. سو دس از واٹ از ہیپننگ. انہیں دیکھ لیا گیا ہے, جج کر لیا گیا ہے. پہلے یہ شروع ہوئے تھے کہ ہم جو ہے جیل بھرو تحریک شروع کر رہے ہیں. جب انہیں نظر آیا کہ آغا سراج دورانی کے اوپر ایک پتہ بھی نہیں ہلا ادھر ادھر سے, بڑی کوشش کر لی 2-4 پروٹیسٹ کروا دے کوئی بڑی قسم کی, کوئی پروٹیسٹ وغیرہ نہیں ہوئی. انہیں دیکھ لیا عوام تو ساتھ کھڑے نہیں ہیں. لیکن کل جیل کون جائے گا, تو وہ جیل بھرو تحریک بند. ایک تو یہ کہ اور اب جو ہے وہ ٹرین بھرو تحریک شروع ہو گئی, پاپا بچاؤ مارچ. ٹھیک ہے, ایک تو زرداری صاحب کے بارے میں اطلاعات نہیں ہے کہ زرداری صاحب پہنچیں گے یا نہیں, لیکن بلاول صاحب کے بارے میں ہے کہ وہ پہنچیں گے, ان کے وکلاء ان کے ساتھ ہوں گے, پارٹی کے رہنما ان کے ساتھ ہوں گے, اور ملک بھر سے جو جالے ہیں ان کو بھی حکم دے دیا گیا ہے کہ وہ بھی وہاں پہ پہنچے بلاول صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے. تو یہ تو اس کو پولیٹیکل وکٹری کے طور پہ ٹرانسلیٹ کریں گے. کل بلاول جب وہاں پہ جائیں گے, اور پیپلز پارٹی کی ظاہری بات ہے کچھ لوگ تو ضرور آئیں گے, تو یہ ان کی کوشش ہے کہ وہی سما ریکریٹ کرنا یا کاپی کرنا جس طرح پی ایم ایل این کے دور میں ہوتا تھا. ان کے جب کیسز چل رہے تھے نواز شریف صاحب کے, ایونس فیلڈ والے, تو کیسے ان کے لوگ آتے تھے. تو ایک تو وہ یہی شو کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھیں وی آر اسٹل اے فورس ٹو بی ریکنڈ ود, ایک تو امپریشن. لیکن ایکچوئل بات یہ ہے میری نظر میں جو ماسٹر مائنڈ ہے بلاول نظر میں ناٹ اے ماسٹر مائنڈ آف دس انٹائر منی لانڈرنگ اسکیم. ٹھیک ہے اس کا رول کہیں بیچ میں ہے, وہ اب دیکھتے ہیں کیا نکلتا ہے جی آئی ٹی میں اور اس کے بعد نیب میں. مین ایکچولی تو زرداری صاحب ہے اور فریال تالپور صاحب ہے, پلس آف کورس دی اومنی گروپ کی ٹاپ لیڈرشپ جو ویسے ہی ساری اریسٹڈ ہے, پلس کچھ اور کنائیونگ جو کلیبریٹرز ہیں وہ لوگ پکڑے گئے, بیریئر ٹاؤن کے لوگ. لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے ہمارے محترم لیکن فاروق نائک صاحب کو بس نام ضرور لیجیے, وہ بھی بہت زیادہ ان معاملات میں ہے. نہیں کون سر کس کی بات کر رہے ہیں آپ, کن کا نام؟ فاروق نائک. ہاں فاروق نائک صاحب کو بھی بیچ میں ہے, پھر آپ مراد علی شاہ, وہ بھی اسٹریٹجی میں بہت میجر حصہ لیتے ہیں. جی اب میں آ رہا ہوں اس طرف. دیکھیں اگر آپ یہ سمجھتے ہیں امیر عباس کے بڑے آرام سے وہ they will give it up without a fight, تو نہیں ہونے لگا. چاہے بے شک نیب راول پنڈی میں کیس چلے گا, احتساب عدالت میں ریفرنس سے جائیں گے, ان کو اپیئرنس آنا پڑے گا جو بھی ہے, لیکن یاد رکھیں جو لو رینکنگ بینک آفیسرز ہیں یا بینک سینئر آفیشلز ہیں یا وٹنسز ہیں, پر سندھ گورنمنٹ کے آفیشلز ہیں, وہ جو پروسیکیوشن وٹنسز کے طور پہ جن کو میں بتا رہا ہوں, جنہوں نے پیش ہونا ہے, ٹھیک ہے نا جی, انہوں نے تو آنا ہے سندھ سے, وہ لنڈن سے تو نہیں آنا, اور سندھ سے آئیں گے اور وہ وہاں پہ ان کا ٹوٹل کنٹرول ہے. So you might find کہ some of the witnesses will turn, جس کو کہتا ہے نا میرا خیال ہے the word is hostile, کہ نہیں جی نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں, ہم تو جناب ہم نے تو کوئی ایسی بات نہیں کی. بینک مینیجر کہیں گے نہیں جی نہیں, وہ بالکل ٹرن ہو جائیں گے. اسی طرح کچھ لوگ غائب ہو جائیں گے, کچھ لوگوں کو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. یہی کچھ پہلے زرداری صاحب کے کیسز میں ہوا. Exactly, this is the strategy they will follow. اور دیکھیں آج ان کا معاملہ جو ہے میں سمجھتا ہوں شروع ہو گیا. آج کیا خبر آئی ہے کہ وہ ایف آئی اے نے کہا نہیں وہ ریکارڈ کافی ہے ہمارے پاس, کچھ جلا ہے کل ریکارڈ کراچی کے اندر ریلیٹڈ ٹو دس منی لانڈرنگ کیس. تو دیکھیں ریکارڈ بھی غائب ہوگا, ریکارڈ جلے گا بھی, کچھ اللہ معاف کرے پتہ نہیں کوئی لوگوں کو غائب کر کے کیا یہ کر دیں گے, تو انٹیمیڈیٹ کریں گے. یہ میں آپ کو بتا دوں, یہ نہیں ہوگا کہ بڑے آرام سے سارے لوگ آئیں گے ان کے خلاف آ کے پروسیکیوشن کے وٹنس ان کے خلاف گواہی دیں گے, یہ نہیں ہونے لگا. اور دوسری بات, میڈیکل سرٹیفکیٹ, ہیلتھ سرٹیفکیٹ, اپنا ہاسپٹل کے ایڈمیشن فلاں, وہ جو تاخیری ابھی وہ شروع ہوگا کام. جی وہ شروع ہو جائے گا. اچھا یاد رکھیں 7 مارچ کو 2 مہینے کی جو مہلت دی تھی سپریم کورٹ نے, وہ 7 مارچ کو مکمل ہو گئی ہے, آج 19 مارچ ہے. جی وہ تو ریفرنسز could be coming now any time. اور یہ جو پروٹیکٹیو بیل آپ اس کو کہیں, جو بھی ہمارے بھائی لائر بھائی بتائیں گے کہ وہ کیا اس کی کیا لیگل ہے, جو سندھ ہائی کورٹ نے دی ہے, وہ بھی یہی چیز ہے نا. آپ معاملات کو ڈیلے کریں, آج ادھر پٹیشن, آج ادھر پٹیشن, آج فلاں فیصلے کے خلاف, اور ان کے وکیل
जो है दे आर मच मोर एक्सपीरियंस देन ख्वाजा हारिस शाह PMLN की टीम जो है। फारूक नाइक साहब के पास वो गिदड़ सीखी है कि हर केस में जरदारी साहब भाई आप मुझे देखें उनके जितने जो पहले केसेस थे उन तमाम केसेस में कैसे खूबसूरती से उन्होंने वो तमाम वो अपना एक्विटल, और कहते हैं एक्विटल विद ऑनर, एक्विटेड विद ऑनर, जबकि वहां पे जो मेन रिकॉर्ड है ओरिजिनल रिकॉर्ड भी गायब हो गया था। आपको पता नहीं क्या कुछ हुआ इनके दौर में, यू नो इट, जब पीपल्स पार्टी के 5 साल थे और नून के 5 साल थे, पता नहीं मिली भगत से क्या कुछ नैब में हुआ, क्या दरवाजे तोड़े गए, क्या रिकॉर्ड को गायब किया गया। सो इतना आसानी से ये दे नॉट गोइंग टू, अगर ब्रिटिश हाई कमीशन से रिकॉर्ड गायब हो सकता है, लंदन से पाकिस्तानी हाई कमीशन वो जेनेवा वाला, हाँ जी, लेकिन एक बात मैं कहूंगा, एक क्रेडिट नहीं अपना अमीर अब्बास, आप रियासत को, रियासत के इदारों को दे, एंड ऑब्वियसली द सुप्रीम कोर्ट गेट्स द क्रेडिट कि उन्होंने ये FIA के केस का नोटिस लिया। GIT और नैब तो अभी बाद में आए हैं। ये जो मनी लॉन्ड्रिंग का नेटवर्क है ना, ओमनी और जरदारी नेक्सस वाला, एटलीस्ट इट हैज कम टू अ स्टैंड स्टिल, स्मैश हो गया। ये मैं समझता हूँ कि अब आई डोंट थिंक दिस इज, ये नेटवर्क इज एन ऑपरेशन। और दूसरी बात इंपॉर्टेंट चीज, अगर बैरिया टाउन 500 अरब रुपए देता है रियासत पाकिस्तान को वापस, अब ये फैसले आने वाला है, उन्होंने तो ऑफर कर दिया अराउंड 485 बिलियन रुपीज, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इस साल के एंड तक कि पता नहीं कितने खरब रुपया जो है ये, मेरा ख्याल है जरदारी साहब इवेंचुअली विल नॉट बी एबल टू टेक ऑल दिस। मेरा ख्याल है वो प्ली बार्गेन की तरफ जाएंगे, और ओमनी का तो सारे एसेट्स जो है वो तो स्टेट मेरा ख्याल है इवेंचुअली टेक ओवर कर लेगी। तो इसमें मुझे स्टेट की विन विन सिचुएशन जो है वो नजर आ रही है। राइट, ये क्या हैसियत है जो जरदारी साहब को 10 दिन अमीर साहब मैं कुछ कह सकूंगा इस स्टेटमेंट पे, ये जो सारा प्रोसेस है, मैं आता हूँ फिरदौसी में आता हूँ, ये जरा अबू साहब अमीर, लेकिन कोर्ट ने कहा है कि आपको पेश होना पड़ेगा, प्रोसेस से आप हट नहीं सकते। ये एक किस्म की प्रोटेक्टिव बेल है, ठीक है। प्रोटेक्टिव बेल तब होती है जब आपको नॉर्मली FIR कटती है तो उसके बाद भी आप करवाते हैं, फिर नीचे से आके प्री अरेस्ट कराते हैं, लेकिन ये नैब की प्रोसीडिंग है, सेक्शन 19 का कॉल अप नोटिस आया है, तो ऐसा इनको डर है कि अगर ये वहाँ जाएँ, इनको गिरफ्तार ना कर लें, तो उन्हें 10 दिन की प्रोटेक्टिव बेल ले ली है। अब प्रोटेक्टिव बेल का मकसद ये नहीं होता कि कोर्ट ने आपके केस के मेरिट्स की टेंटेटिव असेसमेंट की है या देखे कि प्रमा फेसाई आप इनोसेंट है या आपका खिलाफ को केस नहीं बनता। ये हर बंदे को तकरीबन 99% लोगों को प्रोटेक्टिव बेल मिल जाती है, और इसका मकसद सिर्फ ये होता है कि फैसिलिटेट करें एक्यूज को टू ज्वाइन द प्रोसीडिंग्स। लेकिन अगर कल जरदारी साहब पेश नहीं होते, हाँ अगर नहीं होते, तो देखिए इफ यू कम टू इक्विटी यू हैव टू कम विद क्लीन हैंड्स। ये कोर्ट का, ये जूरिस्प्रूडेंस का प्रिंसिपल है। अगर आप कोर्ट के पास कल को जाएंगे और कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक आप नहीं पेश हुए, तो फिर अगली दफा कोर्ट भी ये चीज़ देखेगी कि आपने यू आर नॉट कमिंग विद क्लीन हैंड्स। और दूसरी बात, जो केस ट्रांसफर हुआ है, इस पर मैं ज़रूर बात करूँगा। देखें अब से ये जब जिस दिन GIT की रिपोर्ट आई थी, आप भी सुप्रीम कोर्ट में थे, उस दिन चीफ जस्टिस साहब ने क्या कहा था, जो प्रीवियस चीफ जस्टिस थे, कि हम ऐसा करते हैं कि सिंध सेक्रेटेरिएट पूरा इस्लामाबाद शिफ्ट कर देते हैं, क्योंकि इन्होंने मफलूज कर दी है। AC को लेटर लिखती है GIT, DC को लेटर लिखते हैं, तहसीलदार को लिखते हैं, कोई फर्दे नहीं दे रहा, कुछ चीज़ का रिप्लाई नहीं कर रहा। और आप देख लें DG FIA ने कितनी मेहनत की इस केस पे, और उनके बेटे ने पिटिशन फाइल की सिंध हाई कोर्ट में कि हमारी फैमिली को हरास किया जा रहा है। बशीर मेमन साहब के बेटे की बात कर रहा हूँ। मतलब कि DG FIA को अगर आप डरा सकते हो या उनको धमका सकते हो, तो बाकी जो स्टेट मशीनरी है, विटनेस होगी, प्रोसिक्यूशन टीम हो गई, इन्वेस्टिगेशन टीम हो गई, वो काम कैसे करेगी। मेरे ख्याल से बड़ा अच्छा फैसला है कि इसको इस्लामाबाद ट्रांसफर किया जाए, कि एक न्यूट्रल ग्राउंड, लेवल प्लेइंग फील्ड हो, ताकि ट्रायल हो। बेशक जरदारी साहब इनोसेंट होंगे अगर कुछ उनके खिलाफ नहीं हुआ, लेकिन ट्रायल जो उसका जो मकसद है टूवर्ड्स मूविंग टूवर्ड्स जस्टिस, कि जस्टिस नजर आना चाहिए करते हुए। ये नहीं कि प्रोसिक्यूशन की पूरी टीम डरी हुई, इन्वेस्टिगेशन की भी डरी हुई है, सबको हरास किया जा रहा है, तो वो ट्रायल के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं होगी। और DG नैब रावलपिंडी मंगी साहब को तो उन्होंने एक वेल्ड वार्निंग दे दी ना, कि ये मंगी वही है ना जो सिंध से आया। अच्छा, और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज मैं कहूंगा, शायद अब ये मामला नीचे इस तरह मादी की तरह चल सकेंगे। नाउ द सुप्रीम कोर्ट इज मॉनिटरिंग द सिचुएशन, जिस तरह एवनफील्ड में हुआ था। और ये सुप्रीम कोर्ट, मैं हमेशा कहता हूँ, नया पाकिस्तान शायद इनको पसंद ना आए, अपना सुप्रीम कोर्ट की वजह से नया पाकिस्तान बना है। इसमें अब वो पुरानी गड़बड़ी। इसमें एक छोटी सी मैं चीज बताऊंगा, पहले जितने केसेस चले हैं आज से 5 साल 10 साल पहले, उसमें हमेशा टेक्निकल जस्टिस हुआ है, केस मेरिट पे डिसाइड नहीं हुआ। इस दफा क्योंकि केस लॉजिकल कंक्लूजन पे केस क्यों पहुंच रहा है कि इंप्लीमेंटेशन बेंच बैठा हुआ है सुप्रीम कोर्ट का। नॉर्मल ट्रायल कोर्ट कभी इनके ट्रायल नहीं कर सकता, इंप्लीमेंटेशन बेंच बैठा हुआ है, तो सारे केसेस लॉजिकल कंक्लूजन। वो जो मंगी साहब वाली बात है, वो आपकी ख्वाहिश में पूरी कर देता हूँ, तो लेकिन जरा पहले फिरदौस नकवी साहब को, मैं मुराद अली शाह साहब ने जो फरमाया है, मैं चाहूंगा ये चूंकि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है, वो लीडर ऑफ द हाउस है, तो जरा उन्होंने क्या कहा है वो जरा सुनवाया जाए। जो भी करप्शन में इन्वॉल्व चाहिए, लेकिन हमें कुछ लग ऐसा रहा है
کہ پریشرائز کرنے کے لیے سندھ حکومت کو، اس لیے کہ کل ایک وفاقی وزیر کی میں نے بات سنی تھی، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر سندھ حکومت نہیں کی تو اور طریقے بھی ہیں اس کو نکالنے کے. تو میں نے بڑا کلیئرلی بتا دیا تھا کہ سندھ اسمبلی میں سندھ حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی بہت واضح اکثریت ہے. پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ تقریباً 50 MP ہے، ان کو الگ کرنے ہوں گے، ادروائز جو باقی ہیں، اور کوئی ایک MP ان کے پاس نہیں ہے جو منصفانہ اور اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ٹارگیٹڈ اور پولیٹیکلی منورڈ جو اکاؤنٹیبلٹی ہے اس کے ہم رائٹ. جی صاحب، یہ ہے پیپلز پارٹی کا موقف کہ یہ ونڈکٹیو جسٹس ہو رہا ہے اور اس جی میں ذرا دیکھیے، میں آپ کو بتا سکتا ہوں مراد علی شاہ صاحب جو ہیں بڑے سمجھدار آدمی ہیں، لیکن حواس باختہ ہو چکے ہیں. پیپلز پارٹی کے 99 لوگ ہیں، جوائنٹ اپوزیشن کے 65 لوگ ہیں. 99 اور 65 میں 34 لوگوں کا فرق ہوتا ہے. 17 لوگ ادھر سے ادھر ہو جائیں تو میجورٹی چلی جاتی ہے. تو وہ 50 کی جس کی بات کر رہے ہیں 50 ہیں نہیں. تو میرے خیال سے بیچارے کو میتھس میں، ویسے تو انجینئر ہیں، ان کی میتھس اسٹرانگ ہونی چاہیے، بٹ آئی تھنک سو جب انسان پریشان ہوتا ہے تو میتھس بھی بھول جاتا ہے، سمپل ارتھمیٹک بھول جاتا ہے. میں ایک اور طرف بھی لانا چاہتا ہوں آپ کو اس کے کہ ایک کمنٹ آیا تھا پلی بارگین کے اوپر اور پیسوں کے اوپر، خاص طور پہ ملک ریاض صاحب کے حوالے سے. میں سمجھتا ہوں ٹریورسٹی آف جسٹس ہوگی کہ اگر ملک ریاض صاحب کو پیسے لے کے چھوڑ دیا جائے. اس سے کہ وہ پیسے بھی جو بات ہو رہے ہیں 500 ارب، وہ ون شاٹ پیمنٹ کی بات نہیں ہو رہی. وہ کوئی 5 سال کہہ رہا ہے، کوئی 10 سال کہہ رہا ہے. یہ انہوں نے لوگوں سے ہی لے کے دینے، اور یہ پھر اپنی جو دولت انہوں نے کمائی ہے غلط طریقے سے، اس کے مزے لوٹتے رہیں گے، ان کی اولادیں بھی لوٹتی رہیں گی. ان لوگوں کو، ان جیسے لوگوں کو جب تک جیل کے اندر بند نہ کیا جائے اور ان کی تمام جائیداد ضبط نہ کی جائے، اس وقت تک ان لوگوں کی سزا نہیں ہوتی. اس سے کہ یہ اتنے بڑے کرمنلز ہیں، انہوں نے پورے ملک کو غلط راہ پہ لگایا ہے، پوری انڈسٹری کو غلط راہ پہ لگایا ہے. they have created the worst kind of precedents in life. یہی کام زرداری صاحب نے کیا ہے کہ زرداری صاحب نے حکومت میں، پالیٹکس میں آ کے ایک ذریعہ آمدنی بتایا ہے کہ how do politicians can enrich themselves، کہ لینڈ کی ٹریڈنگ، لونز دینے کے طریقے، acquiring state enterprises at low prices, giving loans to state enterprises on a collateral which actually does not exist. یہ سارے راستے کس نے دکھائے ہیں اور وہ اقتدار میں ہونے کے پورے فائدے اٹھائے ہیں. وائی اونلی اومنی گروپ؟ سندھ میں ایک ہی آدمی، ایک ہی گروپ تھا، اور گروپ نظر نہیں آتے تھے پروفیشنل. اگر انہی نے سب کو سپورٹ ہی کرنا تھا انڈسٹریلائزیشن، ہر فیور اومنی کے لیے، اور پھر اس کو ایسے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے خدمت کرنا چاہ رہے تھے سندھ کی. ارے سندھ کی عوام کی خدمت کرنی ہے تو اس کا نقشہ میں آپ کو کھینچ کے بتاتا ہوں. میں جاتا ہوں، اب ہر ہفتے نکلا ہوا ہوتا ہوں، ایک سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ کام نہیں کر رہا. وہاں فائر بریگیڈ جیسی چیز کا نام نہیں ہے شہروں میں جن کی 2-2 لاکھ کی آبادی ہے. صاف پینے کا پانی کسی شہر میں نہیں ملتا. وہاں کے اساتذہ انسائکلوپیڈیا کو کہتے ہیں کسی جانور کا نام ہے. آج اسکولوں میں فرنیچر نہیں ہے. آپ حال تو دیکھیں، 2 سال پہلے بنے ہوئے اسکولوں کی چھتیں گر رہی ہیں. جو 7-8 سال پرانے اسکول ہیں ان میں بھینسیں بنی ہوئی ہیں اور گدھے بندھے ہوئے ہیں. ان سب کی تصاویر ہم نے لا کے میڈیا کے سامنے رکھ کے دے دی ہیں. کنجر لیک کا حال دیکھیں کہ کیا ہوا ہے. ہر دریا میں اور کینال کے اندر گندا پانی ڈل رہا ہے، سیوریج کا پانی ڈل رہا ہے. پورے شہر کراچی کے اندر جس کو 30,000 بسیں چاہیے، وہاں 4,000 بسیں چل رہی ہیں. کراچی سرکولر ریلوے 1994 سے بند پڑی ہوئی، کچھ نہیں کیا، پانی ہے نہیں شہر کراچی میں. سندھ کی جو حالت آپ کا نقشہ کھینچ رہے ہیں، یہ سوال جب بلاول صاحب سے ہوا تو بلاول صاحب نے اس کا یہ جواب دیا تھا کہ یہ ہمارے خلاف ایک اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، یہ فوج کی طرف سے پروپیگنڈا ہوتا ہے پیپلز پارٹی کے خلاف، اور یہ پروپیگنڈا کی وجہ سے یہ باتیں ہمارے خلاف کی جاتی ہیں. میں ذرا چاہوں گا کہ بریگیڈیئر صاحب کی خواہش ذرا جانے سے پہلے اسی لیے تو امیر بھائی میں نے ان کا نام رکھ دیا بلا وجہ بھٹو. یہ ذرا سنوائیے گا. اسلام آباد میں کوئی منگی صاحب ہیں، سندھ سے لائے ہیں، جو کہ اریسٹ کر رہے ہیں ہمارے سندھیوں کو. تو یہ پہلے بھی ہوا ہے. میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں. ہم جائیں گے نیب کے سامنے، نیب کا مقابلہ کریں گے، اب وہاں کی انکوائری کا مقابلہ کریں گے، اب ان کو بھی فیس کریں گے. اور اگر جیل جانا پڑا تو آپ کو پتا ہے کہ وہ تو میرا شروع سے سیکنڈ ہوم ہے. سر آپ کی خواہش. امیر بھائی
याद रखें अब बात 2019 में सिंध कार्ड की बात होगी, फिर वही 18th अमेंडमेंट की बात होगी, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बात होगी। तो ये मैंने कहा था 2018 नवाज शरीफ साहब का उनकी पॉलिटिकल डिमाइस का साल है। ये साल जो होगा ये मैं समझता हूँ पीपीपी की जो सिंध में ख़ास नहीं नॉट है तो पीपल पार्टी की टॉप लीडरशिप, मेरे ख्याल इनकी पॉलिटिकल डिमाइस इस साल 2019 में के एंड तक मुझे नज़र आ रही है। और सुप्रीम कोर्ट और याद रखें सुप्रीम कोर्ट जो है उन्होंने जो एक तारीखी किरदार 2 साल से अदा किया है, इस साल भी आपको एक तारीखी रोल सुप्रीम कोर्ट का नजर आएगा। मेरी असेसमेंट है बिल्कुल सही है। ये जरा एक तो जरदारी साहब फरमा रहे हैं कि जी हम जाएंगे, हम पेश होंगे, हम डरते नहीं हैं, दूसरी तरफ ताखीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, कभी एक जमानत की दरख्वास्त, कभी फैसले रुकवाने की दरख्वास्त, कभी केस शिफ्ट करने की दरख्वास्त। आप डरते नहीं तो फिर सामना करें, आ जाए इस्लामाबाद में सामना करें। इसमें 2 बातें हैं, ये जो बातें कर रहे हैं बड़ी बड़ी, हम ये करेंगे हम वो करेंगे। अच्छा इसमें हंसी भी आती है कि कह रहे तो ऐसे हैं जैसे नेल्सन मंडेला की तरह कोई 30 साल जेल काटी है या कुछ चाहे गुएरा की तरह बड़ी स्ट्रगल की है कैपिटलिज्म के खिलाफ। आप पे करप्शन के केसेस हैं, आप कोई किसी आइडियोलॉजी के लिए नहीं जेल की आइडियोलॉजी की वजह से नहीं जा रहे कि आप कोई आइडियोलॉजी प्रोपोगेट करें और आपको ज़बरदस्ती रियासत आपको पाबंद कर रही है, बंद कर रही है। करप्शन केसेस हैं, आप करप्शन फेस कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे। कॉन्फिडेंस होना चाहिए ये बात करने के लिए। वैसे क्या कहते हैं मेरे में इतनी बात नहीं, मेरे भी करप्शन जल्दी से जरा सवाल सुनवा दे, ये जरा सवाल सुनवा दे जो जरदारी साहब से आज एक सहाफ़ी ने किया था वहाँ पे, ये जरा सुनवा दे, कॉन्फिडेंस से कमाल दिखा दे जरा जल्दी से। जरदारी साहब जमानत देने का मकसद आप नैब के सामने सरेंडर करने जा रहे हैं। जरदारी साहब जमानत देने का मकसद ये है कि आप नैब के सामने सरेंडर करने जा रहे हैं। कहका लगाया जरदारी साहब, कहका सुन लिया आपने, ये कॉन्फिडेंस की तो कमाल है ना भाई। अरे शुक्र करें पप्पियां नहीं दी दोनों हाथों से। नहीं हुआ ना कि इनके को करप्शन के जब से लॉजिकल कंक्लूजन पे पहुंचा हो। मैं एक जुमला कह दूं, इनका वो भी बड़ा तारीखी जुमला है, फिर कभी आप दोबारा सुना दिए कि चेयरमैन नैब की मजाल हो। मजाल क्या सर, अगर रूल ऑफ लॉ रह गया, कानून पे इम्प्लीमेंट हुआ और दूसरी चीज देखिए, नॉट ओनली जरदारी साहब, बड़े बड़े लोग हंसी खत्म हो गई। फखर से नहीं कहता कि जेल मेरा दूसरा घर है, ये जिसकी कमाश सही नहीं होती वही कह सकता है कि जेल मेरा दूसरा घर है। जैसे मेरे भाई ने कहा ये कोई सियासी स्ट्रगल के लिए नहीं जा रहे हैं, ये करप्शन के केसेस के लिए जा रहे हैं और उस पर ये कहते हैं कि जेल मेरा दूसरा घर है। अरे हम बहुत शुक्रिया अबू जर सलमान खान न्याजी साहब, आपसे मुलाकात होगी कल। देखते रहेगा तब्दीली। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।